من الشتاء بسم الله الرحمن الرحيم بلان سلوى الحمد لله والعاقبة للمتقين والجنة للمأوى أهدينا الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع مذنبين قبل كاوسم محمد الصلوات ولا وسيع ووزيري خلفاته وابن أمي وابا ورسي المهي علم الأولين والله خيرين يا سب الدين قائد الغر المعجلين صديق اكبر فاروق اعظم امير المؤمنين صلوات الله تیریاں آج پردے چ بیٹھی ہیں برکے منگ دیاں ٹر گئیاں علی دیا دیاں سیداں میں ماتمیاں میری کوشش جو میں بھی رواں تن بھی رواں وا پابندیاں تے زہرہ دیاں دیاں تیرے ہاتھ آزاد ہیں بابا جندا میں ذکر پہ کرنا جدا بھرا دی مقتل چ لگی ہے ہاتھ رج ہویا اجازت ہوئے تو میرے دل چاہتا ہے میں دردن نال دو وین سے سناوا تاکہ ہر اکھ دا وضو ہو جاوے اکھ جانے تے علی دی لٹی ہوئی دی جانا نبال بہارا واہ بھائی واہ ایک بار آنکھ نہ آئے حسین بہارا اجڑے چمن واہ بھائی واہ یار قدیمی ادا دار بیٹھے ہو دیاں علی دیاں تیریاں کوکا منظور کر میں نو کراں ملنگ تیری زندگی ہوئے تیرے پتراں دی زندگی ہوئے
شالا مرزے والے بس دے رہے نو کراں ہزار بار یا کھاں بابا کوئی دیر لگی اے جو مظلوم دا ذکر تے غریب بن کے آیا کر کائنات قربان کر چھوڑا تیری عظمت تو آدھی رہی ہے ویر میں مدینے علی زینب آواز آدھی ہے کمینے لوگ نہیں بھین پردہ دار میں میرا امت مہمان بیبیا دی حسین میں غازی دی بھینا واہ بھائی واہ کیا بات ہے میں بسم اللہ کراں آدھی رہی ہے ویر بدماش لوگ آواز دی پرائی نگری دشمن زمانہ آدھی رہی ہے جڑے ویلے دا لتھا میں باغی دی بھین کر ماتم آواز آدھی پڑھ نماز بھین کلی رہ گئی نوکران بسم اللہ واہ بھائی قرآن دی قسم ہے مردے آلے ہوں زاکر ٹر گئے من بزرگ چہرے نظر آندے پے بچے دا حکم ہے اگلا میں کر چھوڑا واٹا گلے دا شاہ ایک اجڑے بن دیا او مرد آلے ہو صدیوں ہو گئی ہیں روندے ہی گلو آئے ارمان سے گل جائے جنگلا نو ویک روئے نا پلیاں امانا واہ بھائی واہ مر گئی ہویا علی جی تھی آنکھ نہائے علی جی تھی میں بسم اللہ کراں نو کراں جنگلا نو ویکھ روئے نا پلیاں اس تو وڈے کوئی مسائل ہونے من نو کر میرا بچیا میں تو نو کر جتھے میرے بچے نے گل مکائی میں اتھوں شروع پہ کروں آدھی رہی ہے حسین میں وہ زینب آدھی رہی ہے بدماش لوگ بھیڑ پردہ دار آدھی رہی ہے جڑے ویلے دی زین چھوڑی آئی میں باغی دی بھیڑ کر ماتم دیا لی دیا تیری گو کا مدور کر ان مہینہ دے بعد ایک بند پڑھ دوں درد والے لوگ بیٹھے ہو ذہن میرے پاس سیداں تہاڈا مہمان جولی چا کے دعا پہ منگنا مولا تنو ایک واری کربلا گھن وجے اکھاں نال خیمے ویکھیں جتھے نیرے نال برقع لتھا ہے اکھاں نال جا ویکھیں جتھے آدھی رہی ہے زخمی انج نہیں مریض آدھی رہی ہے ہزا کر آئی چھڑا والا لے کس گئے کر ماتم میں بسم اللہ کراں واہ بھائی واہ کیا بات ہے چھوٹے چھوٹے بچے ہی روندے پے
اے ذاکر دا کمال نہیں تو جو آیا بیٹھا دادار بن کے پڑھدا پیا پا ہاتھ شبی دیا زلفا وچایا آنکھ ہون مظلوم ڈسائے وات ڈاک بر قاسم کن گہن کن گئی عباس عباس فرا میں صدقے جاواں واہ بھائی واہ تینڈے اکبر قاسم سائی کر لو میں بھولیا کو نا سید آدھا میں تو نو کرا شمر پیادا ہے پتر دا قاتل پیادا ہے بھرا دا قاتل پیادا ہے تینڈے اکبر قاسم کن گہن کن گئی عباس عباس بنا واہ بھائی واہ امیر دیا لوں کربلا بنوے سی دل چاند آئے جو بابران دے انداز دو وہیں چکران جنہیں بدرک چہرے بیٹھے جدہ بار بار شرابی آکھا غازی کن گئی بچنے کن گئی نہیں مہمان کن گئی نہیں قطار پھراوان دی کن گئی ہویا کیا ہے جدہ شمر نے آکھے او ساد غازی کو سر سے آئے سجن حسین نو یاد کرماتا ہوں تلے خنجر دے کروٹ شاہ بدلی ہوا کی تمو پاسے دری تلے خنجر دے کروٹ ماتم کر شاہ بدلی ہوا کی تمو پاسے منت پیا کرے نا ویٹھی میرے تلے خنجر دے کروٹ بھولیا نا شاہ بدلی ہوا مرنے دے دیکھی میرے کی تمو پاسے دریا او مردی آلے اکبر دا بابا تڑپی آئے غازی دی لاد اٹھائے رو رو کیا دن میرے وال چھڑا کر ماتم میرے وال چھڑا رولا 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 میرے وال چھڑا آئے تیرے ہاتھ نہ لینا ای ظالم تو آئے واہ بھائی واہ دھیاں لی دھیاں رادیوں نے اللہ گواہ کہے پھر آدم مخاطب نہیں ہویا غریب خنجر دے دلے تڑپے آئے غادی دی لاد دے کیا دن میرے وال چھڑا جاندہ سینہ ڈکتا ماتم نہ کرے ای ظالم تو ہاتھ پائے سنال جفا سیدہ معافی دیوی ہے نالے شما رہ دائے مر بن جاں تو میں مینڈ نہ کرا میں سفار کرانے تیری بھین نبا جردہ نالے شمرہ دائے آئے حسین او میرے وال چھڑا نوکرہ یہ موجزہ ہے ہاتھ کیوں بنے ہیں میں تنو کرام سید غیر سعد آج اتنے آئے بیٹھے ہاتھ نہ بننے کرو تو آڑی کوئی مجبوری نہیں مجبور آئی تے حسین دی
مجبور آئی تے حسین دی بھین جدہ بار بار شرابی آکھا غازی کن گئی آئی بچڑے کن گئی نی حسین رنے عبادی لادرے کیا دن میرے وال چھڑا واہ بھائی واہ اے موجزہ نہیں ای ظالم تو ہاتھ پیس نال جفا نال شمر آدھا ہے میں بچڑے قربان کرا میں سفار کران نا تیری بھیڑ نو باجر دا بانا میں نے یاد آگے حسین بادشاہ دی عزت کا سمیں اس نظریت مجلس پڑھی کدی نہیں جو میرے تے مکڑی ہیں مک سکدی نہیں مکڑی ہوئے آ تو اتھائی مک ونجے آ جدا دھی خنجر چھات پایا ہے اوشیوں سنیوں منویں یاد آ گیا ہے ستر قدم تے بھین آئی چون قدم تے دھی آئی حسین دی اکھاں وسیاں قاتل دے پاسے دے کیا دن میں کون دھی دے سامنے قتل نہ کر کرمتم کر کچھ تا شمار ہیا ایک جاون دے بیت خیمے آدے پیچھے بے شاک خنجر سبحان اللہ بھائی کیا بات ہے آل محمد و نیاز و قبول و منظور فرمائے رضی آئے مر ویسے اگر دل بن گئی تو جگر سنبھال وین کر چھوڑ بابے اور فرمان ہونے آئے دیا شریف دیر پیاری ہونے وات فرمان ہونے آئے سکا پیو دین جنک دے وے دی ساری دی چپ نہیں کرے لی اے بھی حسین دی دھی آئی جدہ بار بار غریب آکھ ہے حرامی حیا کر میری بھین سامنے کھڑی ہے دی چون قدمت کھڑی ہے حیا کرے آ بدماش ہسے آئے حسین دے پاسے دے کیا دا تینو دھی دے سامنے او قتل کرے سا ہون ساڈ عباس پھرا کرمتم میں سنیا ہے اون دے آسرے تے توری وطن تو آن صدقے بہجیو پہ آباد شاد رہو علی بادشاہ دیاں دیاں توڑے آنسو قبول فرمائے بابا میں تو قرآن دی قسم میں گریز پہ کرنا سخت پڑھیا کدی نہیں تو مجبور پہ کریں نہیں چلو وین کر چھوڑا عمر کتنی آئی میری سینڈی بولو چار سال دی بطول اپنے دور دی زہرا جدہ چوتھی ضرب چلائی ہے میری سینڈ خنجر چھت پایا ہے ایو وین آئی تو تقریباً دا بارہ سال پہلے میں مظفر گڑھ پڑھتا پیا جدہ میں یہ جملے آکھن تھی ودھیے پیو دے قاتل دے خنجر چات پایا حاجی ناصر عباس نو تک میرے بات پڑھنا اٹھی کھڑائے ہاتھ نہ پیا رو کے دا زوریت عمران سیدیں ادادار ماتمی ہیں اولاد رکھے نا آج لکا نہیں چھپا نہیں میں کیا ہویا کیا ہے رو کیا دا میں امتیاں میں جو کچھ پڑھے ہیں حرام زادے خنجر زمین دے رکھے آئے سکینہ دے ڈوئے ہاتھ ہی کاتھ جن پیس اس انداد نار پیار کی تس مو دے بھار جھڑیے
حسین دی اکھا وسیعین رو رو کیا دن میرے سامنے مار کر ماتم او دھی میری کون اگے مشکل نال ہے اجا مل دی پئی آئی کوئی بیٹھا دھی آلا دھی میری تے جن کا نال کروٹ بدلتی تھی تو دکھ جاتے تھے کال